मजलिस मुज़ाकरा राउंड टेबल, अहम वाक़यात और मसाइल पर मुबस्सरीन और माहिरीन के बेलाग तबसरे और तबादला ख्याल। प्रोग्राम राउंड टेबल में अपने मेज़बान उमर अब्बास चाफी का सलाम कबूल कीजिए। साहब, गुज़िश्ता हफ्ते पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान का सऊदी अरब का दौरा और उनका वहाँ गर्मजोशी से इस्तकबाल, और उससे कबल पाकिस्तान के आर्मी चीफ का दौरा। तज्ज़ियाकारों और माहिरीन के मुताबिक मशरिक़ वस्ती की बदलती हुई सूरत हाल का आगाज़ है। हमने माहिरीन से गुफ्तगू की है कि इस बदलती हुई सूरत हाल का पाकिस्तान और सऊदी अरब और मशरिक़ वस्ती के लिए क्या मतलब है। और अब हम गुफ्तगू करेंगे FC यूनिवर्सिटी कॉलेज लाहौर के प्रोफेसर डॉक्टर फारूक हसनात से। डॉक्टर फारूक हसनात से फरमाइए कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में जो एक सर्दमहरी नजर आई थी, अचानक उसमें एक तब्दीली आई है और पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात में एक गर्मजोशी देखने में आ रही है। और पाकिस्तान के वजीर आजम और आर्मी चीफ के जो दौरे हुए हैं सऊदी अरब के, उनमें हालात बिल्कुल ही मुख्तलिफ नजर आते हैं। आप क्या समझते हैं, इसके असबाब क्या है? इसमें बिल्कुल सजा कहा आपने कि एक तब्दीली आई है, न सिर्फ पाकिस्तान की तरफ बल्कि जो सऊदी अरब के खराब ताल्लुकात थे तुर्की के साथ, भी तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा सऊदी अरब में थे अभी। ईरान के साथ जो सबसे बड़ी खबर की ये है कि ईरान के साथ उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की है कि वो बातचीत करके और एक किस्म का जो टेंशन है उनको वो दूर की जाए। और अब तो ईरान की तरफ से ये माना जा रहा है कि एक इनडायरेक्ट बातचीत हुई थी अंडरस्टैंडिंग के साथ कि इस सारी चीज को आगे बढ़ाया जाए। इसी सऊदी रवैये में एक ये अचानक तब्दीली आई है रीजन में। ये इस तरह नहीं आई कि बिल्कुल सऊदी अरब ने एक दिन सोचा और कि हमें पॉलिसी तब्दील करनी चाहिए। कि जो दुनिया में जिस किस्म की तब्दीली आई जो बाइडेन के सदर मुंतखब होने के बाद, और फिर जो के बयानात अमेरिका की तरफ आए उसमें कहा गया कि यमन का जैसे मामला है हम ख्याल नहीं दे सकते कि वो यमन के बच्चों को औरतों खवातीन को मारने के को काम आ रहा था। और साथ को एक नुमाइंदा भी मुकर्रर किया गया ताकि बातचीत का अमल आगे बढ़ाया जा सके अक़वाम मुत्तहिदा के तहत। तो और तो उससे और दूसरा जब ये कहा गया सऊदी अरब को कि आप रिफॉर्म कीजिए इसके अंदर और आप अपने अदारे जो है वो बनाइए, ये सऊदी अरब के लिए काफी इशारा था कि अब हमारी सिक्योरिटी अब जिस तरह सदर ट्रम्प के जमाने में हम इंतजार करते थे पूरा सदर अमेरिका के ऊपर वो अब नहीं कर सकेंगे। तो इसलिए उन्होंने किया तो बहुत अच्छा। इसका ये मतलब है कि वो समझते हैं कि सूझबूझ जरूर है उनमें कि हमारे उनके मफाद में क्या है। इसलिए उन्होंने ये कदम उठाने शुरू किए जिसमें पाकिस्तान के साथ की जो अच्छे ताल्लुकात थे खराब ताल्लुकात थे वो भी बीच में आ गए। और हम देखते हैं कि इमरान खान ने दौरा भी किया वहाँ का और वहाँ पे कुछ आपस बातचीत हुई। अगर हम इसका जायजा लें, इसका जो एक इशू किया गया था मेमोरेंडम, उसमें मुख्तलिफ बातें की गई, लेकिन जो सबसे अहम बात है वो एक कोऑर्डिनेशन काउंसिल, सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के नाम से एक अदारा बनाया गया जो कि कहा गया कि जो भी पाकिस्तान और सऊदी के ताल्लुकात हैं जिस नौयत के भी हैं, चाहे वो सिक्योरिटी के हैं या दिफाई हैं या इकोनॉमिक हैं, तो उसको एक मुनज़्ज़म तरीके के साथ हम आगे बढ़ाएंगे। इसके अलावा अगर हम इसके मेमोरेंडम के हिसाब से या इसका जो ज्वाइंट कम्युनिके हुआ है वो देखें तो ज्यादातर सऊदी का जो हमें नजर आता है उसकी जो असल उनका जो मसला है वो हमें यमन में ही नजर आ रहा है। पूरा पैराग्राफ जो सबसे बड़ा पैराग्राफ है वो यमन के ऊपर है। और फिर बाकी पाकिस्तान का हवाले से अगर देखिए तो कोई इस तरह की बात नहीं हुई। कश्मीर के ऊपर जो एक साल से ज्यादा कर्फ्यू लगे हुए हैं वहाँ पे हालात हैं, तो कोई बात नहीं सिवाय इसके आनंद विश्वास बच्चे ताल्लुकात बनाने चाहिए। तो अब असल बात यह है कि इससे पहले
پاکستان کے آرمی چیف باجوہ صاحب نے دورہ کیا تھا سعودی عرب کا، ایک دن پہلے ہی وہ گئے تھے اور انہوں نے بھی ملاقاتیں وہاں پہ کی تھی۔ ڈاکٹر فاروق حسنات، یہ فرمائیے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات کی بحالی یا گرمجوشی سے قطع نظر، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں اب کوئی تبدیلیاں آ رہی ہیں؟ وہاں کی جو حکومتیں ہیں ان کی سوچ تبدیل ہو رہی ہے؟ بالکل، مشرق وسطیٰ میں جس طرح تمام دنیا کی میرا خیال ہے سوچیں تبدیل ہو رہی ہیں کووڈ کی وجہ سے۔ تو کووڈ نے اقتصادی اگر ہم دیکھیں زاویے سے تو کوئی بھی شاید ہی کوئی ایسا ملک ہو جس کو نقصان نہ پہنچا ہو، اس لیے یہ بہت سے ایسے مسئلے ہیں جو کہ جو ایک ٹپیکل کانفلکٹ جو ہم بات کرتے ہیں یا ممالک کے درمیان تعلقات کی بات کرتے ہیں، اس سے یہ کنسرن ہٹ کے ہوگا۔ لیکن سب سے زیادہ ڈی اسٹیبلائزنگ جو اس علاقے میں مسئلہ ہے وہ فلسطینیوں کا ہی ہے، اس سے پوری ڈی اسٹیبلائزیشن ہو جاتی ہے پورے علاقے میں۔ تو اس لیے جب تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ یہاں پہ چاہے جتنے بھی امن کے معاہدے ہو جائیں یا جتنے بھی یہ کوششیں ہوں، جب تک ٹو اسٹیٹ سولوشن کی طرف نہیں جائیں گے، یا پھر آپ برابر کے حقوق دیجیے جو فلسطینی ہیں، ان کو ووٹ کا حق ہونا چاہیے۔ کیا اب اس دورے کے بعد پاکستان میں سعودی عرب کا انویسٹمنٹ بڑھے گا؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کا اور سعودی کا جہاں تک اقتصادی میدان میں تعلق ہے تعاون کا، وہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے معاشروں کے اوپر۔ اگر پاکستان کچھ پروڈیوس کر رہا ہوگا، اگر پاکستان اس قابل ہوگا کہ وہ انویسٹ کر سکیں، کیونکہ یہ پیورلی اب اکنامک جو ہے وہ ڈومینیٹ پالیسیز بن رہی ہیں تمام ممالک کی، چاہے آپ کے کتنے بھی اچھے تعلقات کیوں نہ ہو دوسرے شعبوں میں، سیاسی شعبے میں، ایون سیکیورٹی میں۔ لیکن جب اکنامکس کی بات آتی ہے تو پھر ہم یہی دیکھا ہے، ہم کا تجربہ ہمارا یہی رہا ہے کہ بہت سے ممالک اچھے تعلقات ہوتے بھی شائع ہو جاتے ہیں، وہ انویسٹ نہیں کرتے جب تک اپنے ادارے ملک کے اندر صحیح نہ ہو۔ تو یہ ڈپینڈ کرے گا پاکستان پہ بھی کہ ہم اپنے اداروں کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، اور ہم جو انویسٹمنٹ کی فضا ہے کیا وہ ہم پیدا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ جو موجودہ کلچر ہے، جو انویسٹمنٹ کا کلچر ہے، جس سے وہ ممالک بھی دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنا فائدہ ہے وہاں پہ انویسٹ کرنے کا، وہ تبھی ممکن ہے جب پاکستان اپنے ادارے صحیح کرے۔ اسی کے اوپر پورا زور پاکستان کو لگانا ہوگا۔ اچھا، موجودہ تناظر میں آپ ابراہیم ایکارڈز کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں مڈل ایسٹ میں؟ ان ممالک کو بہت مشکل ہوگی کہ یہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو مزید کیسے آگے بڑھائیں، اس لیے کہ بہرحال عرب دنیا جس کو ہم کہتے ہیں اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک حکمران ہے حصہ ہے، دوسرا حصہ جو اسٹریٹ کے اوپر جو عوام ہے ان کا ہے۔ تو جو عوام ہے ان میں تو بہت غصہ ہوگا اس ساری بات کا، وہ دیکھ رہے ہوں گے۔ اور آج کل تو چونکہ فون میں ویڈیوز بھی کے ذریعے آ جاتی ہیں اور آڈیو بھی آ جاتی ہے، تو ساری دنیا وہ بھی چیزیں دیکھ رہی ہے جو پہلے نہیں نظر آتی تھی۔ اس لیے بہت مشکل ہو جائے گا حکمرانوں کے لیے، عرب حکمرانوں کے لیے، کہ وہ تعلقات کو مزید آگے بڑھائیں اسرائیل کے ساتھ ان حالات۔ کیا آپ اس خطے میں نئے الائنسز بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ نئے الائنسز بننے شروع ہوئے تھے صدر ٹرمپ جب صدر تھے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے بعد جب امریکن پالیسی میں تبدیلی آئی تو اس کی وجہ سے، چونکہ یہ جو الائنس جو ممالک بنانا چاہتے تھے، بیسیکلی الائنس وہ اینٹی ایران بنا رہے تھے بیسیکلی، اور بھی اس میں معاملات تھے، تو وہ چیز تو ختم ہو گئی، کیونکہ یہ امریکہ اور ایران تو بڑھ رہا ہے کہ کسی معاہدے کی طرف، اور پھر سعودی عربیہ نے بھی جس طرح تبدیلی لی ہے، ہم دیکھیں گے یو اے ای بھی اسی قسم کی تبدیلی لے گا، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر ایک پروٹیکشن تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ تو اس لیے وہ اس قسم کا الائنس سسٹم جو ہم بھی سارے کہہ رہے تھے، بار بار کہہ رہے تھے کہ دیکھیے یہ الائنس یہاں پہ بن رہے ہیں اور اس میں دو دھڑوں میں تقسیم ہو جائے گا، لیکن وہ ایک صدر ٹرمپ کے جانے کے بعد جو بائیڈن کی جو پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے وہ ہمیں اب اس طرح کا نظر نہیں آ رہے الائنسز، آگے چل کے کوئی اور ڈیولپمنٹس ہو جائیں وہ علیحدہ بات۔ یہ گفتگو کر رہے تھے ڈاکٹر فاروق حسنات۔